بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال الله سبحانه وتعالى لتبلغن في اموالكم وانفسكم ولتسمعن من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين اشركوا اذى كثيرا وان تصبروا وتتقوا فان ذلك من عزم الامور معزز حاضرین اور پردہ نشین خواتین ہر قسم کی تعریف حمد ثنا اور بڑائی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے لائق ہے جو بڑے ہی فضل والا اور احسان والا ہے اسی نے ہم سب کو پیدا کیا اور ہم سے پہلے کے لوگوں کو بھی اسی نے پیدا کیا ہے ہمیشہ ہم اپنے رب کی تعریف بجا لائیں اور اس کی ثنا خوانی کرتے رہیں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزینۃ عرشہ ومداد کلماتہ بے شمار درود و سلام ہو رحمت للعالمین نبی رحمت علیہ الصلوۃ والسلام پر کہ آپ نے اللہ کا یہ دین ہم تک مکمل طور پر پہنچا دیا ہے اس دین میں کسی قسم کی کمی نہیں ہے اور نہ زیادتی کی کوئی گنجائش باقی ہے معزز حاضرین پچھلے 3 مہینے سے آپ کے سامنے جو خطبات دیے جا رہے ہیں وہ ملک کے حالات کو پیش نظر رکھتے ہوئے قوم کا شعور بیدار کرنے کے لیے ایسے خطبات دیے جا رہے ہیں لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ امت مسلمہ پر بڑی ہی مایوسی اضمحلال خوف ڈر آج بھی ہم پر چھایا ہوا ہے ہم میں کا ہر نفس مستقبل کے حالات کو لے کر بڑا پریشان نظر آ رہا ہے اور وہ یہ اپنی جگہ سوچ رہا ہے کہ مستقبل میں اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے دراصل یہ ہمارے ایمان کی کمزوری کی نشانی ہے ہم لوگوں کو اچھی طریقے سے جاننا چاہیے قرآن کی روشنی میں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو پیدا ہی کیا ابتلاء اور آزمائش کے لیے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک ایسا کوئی نبی نہیں گزرا جو مشرکین کے ہاتھوں آزمایا نہ گیا ہو
یا ان نبیوں کی قوموں میں سے کوئی ایسی مسلم قوم نہیں گزری جن کو حالات سے دوچار نہ کیا گیا ہو، جس کا خلاصہ یہ تھا کہ وہ اسلام کو چھوڑ دیں، دین کو چھوڑ دیں، اپنے نبی کی دعوت کو چھوڑ دیں۔ سارے کے سارے ظلم و ستم کی کہانی کا اختصار یہی ہے۔ اور آج جس دور سے ہندوستان میں ہم مسلمان گزر رہے ہیں اس کا بھی خلاصہ یہی ہے کہ تم دین بدل دو تو ہندوستانی کہلاؤ گے، اگر اسلام پر چلو گے تو پھر اپنی شہریت ثابت کر کے ملک میں رہنا پڑے گا۔ بات وہی ہے، حالات وہی ہے۔ تو مجھے یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے تو پھر میں ان حالات سے سمجھوتا کرنے کے لیے خوف کیوں کھاؤں، دہشت میں کیوں آؤں؟ میں اپنے سابقون الاولون کے نقش قدم پر چلوں گا، اگر مر جاؤں گا تو شہید کہلاؤں گا، جی لوں گا تو غازی کہلاؤں گا۔ یہی تقدیر ہے مسلمانوں کی، اس سے بڑھ کے اور کوئی چیز نہیں ہے۔ قرآن مجید کی سورہ آل عمران کی ایک آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کیا، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ سنو، اہل کتاب اور مشرکین کے ذریعے سے تم بہت ستائے جاؤ گے، بہت ظلم دیے جاؤ گے، اور یہی نہیں بلکہ تمہاری نسل کشی بھی کی جائے گی۔ ازن کثیرہ کے معنی کیا ہوں گے؟ نسل کشی کی جائے گی، اور تم کو فائنانشیل معیشت کے طور پر ستا دیا جائے گا، جان کا جوکھم تمہارے گلوں کے اندر ڈال دیا جائے گا۔ لیکن ایک بات یاد رکھو، ان نازک موقعوں پر وہ ان تصبروا وتتقوا، اگر تم نے صبر کو اختیار کر لیا اور اللہ کا تقوی اختیار کر لیا، ان ذالک من عزم الامور، تو یہ نبیوں والا کام ہے۔ عزم امور کس کو کہتے ہیں؟ عزم امور کے معنی انبیاء والا کام، صالحین والا کام، صدیقین والا کام۔ ورنہ ہوگا یہ کہ پرچہ بنانے کے چکر میں ہم عقیدہ بھی چھوڑ دیں گے، منہج بھی چھوڑ دیں گے، اور کفر بھی اختیار کر لیں گے۔ یہی تو چاہتی ہے آر ایس ایس، اور یہی تو چاہتی ہے بی جے پی، اور یہی تو چاہتے ہیں مشرکین۔ کہانی کا آغاز اتنا مختصر نہیں ہے کہ ہم اس کو آسانی کے ساتھ حل کر لیں۔ یہ کہانی کا آغاز 75 سال پہلے 90 سال پہلے شروع ہوا تھا، اور اس کا انجام نہ جانے کہاں ہوگا۔ اگر ہمارا تقویٰ سیدھا رہے گا، ہمارا اللہ سے رابطہ سیدھا رہے گا، اور وہ راستے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اختیار کرنے کا حکم دیا ہے، اگر ان راستوں کو ہم تھامے رہیں گے، بنیادی راستہ توحید کا ہے، اعلی کلمۃ اللہ کا ہے، تو پھر رشیا کی تاریخ کو ہمارے سامنے رکھنا پڑے گا۔ ان حالات میں مسلمانوں کے لیے بڑی جلا والی تاریخ ہے۔ رشیا نے یہ سوچ لیا تھا کہ ہماری قوت و طاقت، شان و شوکت کی بنیاد پر رشیا میں ہم مسلمانوں کو سر نگو کر کے رکھ دیں گے۔ 70 سال تک انہوں نے مسلمانوں کو ستایا، جس کی تاریخ ہم نے پچھلے جمعہ آپ کے سامنے بیان کیا تھا۔ لیکن اس کا انجام کیا نکلا؟ رشیا ٹوٹ گیا، رشیا پارا پارا ہو گیا، اس کا سپر پاور ختم ہو گیا، اور مسلمانوں کی وہ 17 ریاستیں غلامی کی زنجیروں سے آزاد ہوئیں، جس کو بوسنیا کہا جاتا ہے، ہرزیگوینیا کہا جاتا ہے، چیچنیا کہا جاتا ہے۔ اگر مودی حکومت کے پاس تھوڑا برابر بھی اگر شعور ہے مسلمانوں کے تعلق سے، رشیا سے وہ نصیحت حاصل کرنے کی کوشش کریں، ان کا یہ اقدام کہیں ہندوستان کو توڑ کے نہ رکھ دے۔ اگر ہم تقوی اور پرہیزگاری اختیار کریں گے تو اللہ کا یہ وعدہ پورا ہوگا، وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ۔ نہ کبیرہ خاطر ہو جاؤ، نہ غمگین ہو جاؤ، تم ہی سر بلند رہو گے۔ شرط یہ ہے کہ تم مسلمان بن، مومن بن جاؤ۔ لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں میرے دوستو، آج کے اس حالات میں ہم سیاسی طور پر احتجاج تو کر رہے ہیں، لیکن اپنے آپ کو مومن بنانے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں۔ ہماری مسجدیں یوں ہی خالی ہیں، ہمارے مدارس یوں ہی خالی ہیں، ہمارے سینے اللہ کے ذکر سے یوں ہی خالی ہیں، رجوع اللہ کرنے کی ابھی تک ہمیں توفیق نہیں ہوئی۔ ہم یہ سمجھتے ہیں طاقت و قوت کی بنیاد پر، شہرت کی بنیاد پر، تعلقات کی بنیاد پر ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہم دنیا کو سر نگو کر کے رکھ دیں گے۔ یہ بالکل ناممکن ہے۔ اگر یہی چال ہماری رہے گی تو پھر یاد رکھو، مسلمان کا مولا اور مسلمان کا محافظ اللہ بھی نہیں رہے گا۔ اگر تم ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے
تو اللہ تمہاری مدد کرے گا اگر تم اللہ کی مدد نہیں کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی تمہاری مدد نہیں کرے گا. میں ایک واقعہ آپ کو سناتا ہوں اور ابھی میں اپنے خطبے کے اصل موضوع کی طرف نہیں آیا, انشاءاللہ اس واقعے کے بعد میں اصل موضوع کی طرف آپ کے سامنے آؤں گا. مسلمانوں پر تاریخ میں جتنا ظلم و ستم ہلاکوں خانے کیا تھا اتنا ظلم و ستم آج تک کی تاریخ میں کسی نے نہیں کیا تھا. وہی ہلاکوں خان جس کو منگول کہا جاتا ہے, وہیں سے منگولوں کا ظلم و ستم شروع ہوتا ہے. ہلاکوں خان نے مسلمانوں کے ساتھ بڑا جبر کیا اور بڑا ظلم کیا, اور یہ واقعہ ہے 1265 عیسوی کا. آپ یہاں پر دیکھیں گے کہ ہلاکوں خان نے مسلمانوں کو اتنا بزدل کر دیا تھا, اتنا بزدل کر دیا تھا کہ وہ موت کے لیے خود ہی تیار ہو جاتے تھے. ایک مرتبہ اس نے مسلمانوں کے ایک لشکر کو 3 صفوں کے اندر کھڑا کر دیا, 3 صف بنا دی گئی مسلمانوں کی, اور جلاد کو حکم دیا کہ پہلی صف سے مسلمانوں کا قتل کرتے آؤ. قتل کرتے آیا ہلاکوں خان کے جلاد. ایک بوڑھا تھا اس لشکر میں, وہ دیکھ لیا کہ اب میری باری ہے, وہ پلٹ کر دوسری صف کے اندر چلا گیا تاکہ میری جان بچ جائے. پہلی صف کے مسلمان ختم ہو گئے, اب جلاد نے دوسری صف کو قتل کرنا شروع کر دیا. بوڑھے نے جب یہ دیکھا کہ دوسری صف کے لوگ بھی قتل ہو رہے ہیں, اب میں بچنے والا نہیں ہوں, تو پھر بھاگ کر تیسری صف میں کھڑا ہو گیا تاکہ بچ جاؤں. جب جلاد نے تیسری صف کے لوگوں کو قتل کرنا شروع کیا, سارے مسلمان قتل کر دیے گئے, اب باری آئی اس بوڑھے کی. اب اس کے لیے کوئی اشارہ نہیں تھا. ہلاکوں خان نے کہا جلاد سے کہ ٹھہر جاؤ, میں اس بوڑھے سے کچھ سوال کرنا چاہتا ہوں. پوچھا, پہلی صف سے تو جان بچانے کے لیے دوسری صف میں کیوں بھاگا, پھر دوسری صف سے جان بچانے کے لیے تیسری صف میں کیوں بھاگا؟ اس نے کہا میں یہ سوچ رہا تھا کہ میں جیسے جیسے پیچھے ہو جاؤں گا آپ کا رحم و کرم ہوگا میری عمر کو دیکھ کر, اور میں بچ جاؤں گا. ہلاکوں خان نے کہا کہ تو بچے گا, تیرا سربناش تو میں کروں گا, تیرا سربناش تو میں کروں گا. جلاد سے کہا کہ ٹھہر جا, اس بوڑھے کا قتل میں کروں گا. دیکھیے قدرت کو کیا منظور ہوتا ہے, یہ قدرت کو کیا منظور ہوتا ہے. اتنا بڑا ہلاکوں خان جس نے کئی حکمرانوں کے تخت و تاج کو چھین کر اپنا قبضے میں کر لیا تھا, جو یہ سمجھ رہا تھا کہ کبھی بھی موت کا پنجہ اس تک نہیں پہنچنے والا ہے, اب وہ بوڑھے کو قتل کرنے کے لیے بڑے متکبرانہ انداز میں اپنی تلوار کو اٹھایا. اس کی تلوار اس کے ہاتھ سے چھوٹ گئی, زمین پر گری. دوبارہ وہ تلوار کو لینے کے لیے گھوڑے کی پیٹھ سے زمین پر جھکا تاکہ تلوار کو لے لوں. خدا کو منظور تھا, گھوڑا خوف کھا گیا, بدک گیا, اور ہلاکوں خان کو لٹکاتا ہوا یوں ہی نکل کر بھاگنا شروع کر دیا, یوں ہی نکل کر بھاگنا شروع کر دیا. نتیجہ کیا نکلا, پتھروں سے اس کا سر ٹکراتا گیا, پتھروں سے اس کا سر ٹکراتا گیا, سر پاش پاش ہو گیا. ہلاکوں خان گھوڑے سے نیچے گر گیا, گھوڑا اور تیز رفتاری کے ساتھ اس کو گھسیٹتا ہوا بھاگا. یہ واقعہ کیا بتاتا ہے میرے دوستو, یہ واقعہ کیا بتاتا ہے؟ ذرا سوچ کر دیکھو کہ اگر تمہارے اندر صبر, تقویٰ, ایمان کی حلاوت, اللہ کی نصرت و مدد کا یقین اگر پیدا ہو گیا, ایسے سینکڑوں ہلاکوں خان کا سربناش کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ. کسی مسلمان نے نہیں مارا, قدرت نے اس کو مارا, قدرت نے اس کی موت کا انتظام کر دیا تھا. تاریخ میں آپ نے ایک واقعہ پڑھا ہوگا, ایک شخص تھا جس کا نام تھا عمر ابن عبدو, عرب کا سب سے بڑا پہلوان, اور جس لشکر میں عمر ابن عبدو ہوتا
تو لوگ مشرکین یہ سمجھتے کہ اس لشکر کو کوئی سربناش نہیں کر سکتا، یہ لشکر کبھی ہار نہیں سکتا۔ مسلمانوں کا مقابلہ ہوا، غالباً جنگ احد یا جنگ حنین کی بات میں آپ کے سامنے کر رہا ہوں۔ مسلمان قلیل تعداد میں تھے اور کفار کثیر تعداد میں تھے۔ میدان جنگ آمنے سامنے ٹھن گئی۔ اس زمانے میں جنگ کا یہ اصول ہوتا کہ مبارزت کی دعوت دی جاتی، عام جنگ شروع نہیں ہوتی، صف میں سے ایک ایک آدمی نکلتا لڑتا اور پچھاڑے جاتا، پھر دو دو آدمی نکلتے لڑتے اور پچھاڑے جاتے، پھر تین تین آدمی نکلتے لڑتے اور پچھاڑے جاتے، بعد میں عام جنگ شروع ہو جاتی۔ عمر ابن عبدو گھوڑے پر بیٹھا ہوا للکارتا ہوا اس نے کہا، اے کوئی مسلمانوں میں سے مجھ سے لڑنے والا؟ پہلی صف کے کھڑے ہوئے صحابہ میں سوچنے لگے آخر اس کا مقابلہ کرنے کون جائے۔ صفوں کو چیرتے ہوئے دبلے پتلے حضرت علی ابن ابی طالب سامنے نکل کر آئے، کہا کہ عمر میں تیرا مقابلہ کروں گا۔ تکبر کے ساتھ عمر ابن عبدو نے کہا کہ تو میرا مقابلہ کرے گا، تو میرا ہار تھار اور تیرا یہ نہیں بدن کیا میرا مقابلہ کرے گا؟ وہ بڑے غرور کے ساتھ اپنے گھوڑے سے نیچے اترا اور حضرت علی، صحابہ ڈر رہے تھے کہ علی نے یہ کیا کر دیا، پانچ صحابہ خوف کھا رہے تھے علی نے یہ کیا کر دیا۔ عمر ابن عبدو نے حضرت علی پر تلوار چلائی، دبلے پتلے علی تھے، جیسے وہ تلوار چلایا اس کے پیر سے نکل کر پیچھے کی طرف چلے گئے، وہ دھوکہ کھا گیا۔ اس پر حضرت علی نے خود اپنی تاریخ لکھا ہے، اشعار کے اندر حضرت علی کہنے لگے، جیسے ہی اس کا وار ضائع ہو گیا میں دیر کیا بغیر اپنی تلوار کو لیا اور عمر ابن عبدو کی کھوپڑی میں اتار دیا اور میری تلوار سر چیرتی ہوئی پیٹ کاٹتی ہوئی باہر نکل گئی۔ عمر ابن عبدو وہیں پر ڈھیر ہو گیا۔ بتاؤ تو صحیح، بتاؤ تو صحیح، پھر خوف کی کیا بات ہے؟ یہ تاریخ حوصلہ دیتی ہے، یہ تاریخ شان بڑھاتی ہے، یہ تاریخ شجاعت کا پیغام دیتی ہے۔ ہم پڑھتے نہیں تاریخ کو، پھر خوف کھانے کی بات کیا ہے؟ ایک پیپر کے لیے خوف کھایا جائے، ایک ورق کے لیے خوف کھایا جائے؟ نہیں میرے دوستو، اللہ کا وعدہ ہے، وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ، نہ کبھی دے قاطر ہو نہ غم خوار بن جاؤ، اللہ تمہارے ساتھ ہے، شرط یہ ہے کہ تم مومن بنو۔ ان حالات میں ہمیں یہ ماننا پڑے گا کہ اب تک ہم مومن نہیں بنے، ابھی ایمان ہمارے دل میں نہیں نازل ہوا، ایمان ہماری زبانوں پر ہے، ایمان ہمارے مباحثے میں ہے، ایمان ہمارے دل کی گہرائیوں میں اب تک نہیں اترا۔ پھر ایک واقعہ، ایک اور واقعہ میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا، بڑا پیارا واقعہ ہے، سمجھو ان واقعوں کو۔ فتح کرنے کے لیے قوت و طاقت ہتھیار کی ضرورت نہیں ہے، ایمان کی ضرورت ہے، عمل کی ضرورت ہے۔ مسلمان کی سب سے بڑی قوت اس کا ایمان ہے، جب تک اس کے دل میں ایمان زندہ رہے گا کائنات کی کوئی طاقت اسے سرنگو نہیں کر سکتی۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے، یہ نبیوں کی زندگی کا خلاصہ ہے، یہی صحابہ کی زندگی کا خلاصہ ہے۔ بہت سنتے ہیں ہم واقعہ، جنگ بدر کا واقعہ سامنے رکھو، دو معصوم بچے، دو معصوم بچے جن کی عمریں ابھی شباب کو بھی نہیں پہنچی، میدان جنگ میں آئے، عبد الرحمن ابن عوف سے پوچھ رہے ہیں کہ چچا جان بتلائیے تو صحیح، بتلائیے تو صحیح، ہمارے نبی کا دشمن ابو جہل کہاں ہے؟ انہوں نے پوچھا، بچوں تم اس ابو جہل کا کیا کرو گے؟
کہا کہ وہ تو ہمارے نبی کا دشمن ہے، ہمارے نبی کی گستاخی کرتا ہے، آج ہم اس کا کام کر دیں گے۔ عبد الرحمن ابن عوف، ان کی معصومیت نے مسکرائے، ادھر سے ابو جہل چلا آ رہا ہے، کہا کہ بیٹا وہی ابو جہل ہے۔ دونوں بھائی چاقو چوبن ہوئے، جولانی ان کے جسم میں آئی، ابو جہل قریب آ رہا تھا، دونوں بھائی اس کی سواری پر ٹوٹ پڑے، گھوڑے کے پیر کاٹ دیا، ابو جہل نیچے گرا، ابو جہل پر حملہ کیا، حسرتوں یاس کے عالم میں ابو جہل کہتا ہے، ہائے ابو جہل تیری بھی سرداری کے کیا کہنے، کہ دنیا میں سر اٹھا کر جیا، جب موت بھی آئی تو دو معصوم مسلمان بچوں کے ہاتھوں میں آ گئی، کاش کوئی بڑا سردار تجھے مارتا تو تاریخ میں لکھا جاتا کہ سردار کو سردار نے مارا، لیکن تیری بھی کیا بے حسی ہے کہ دو معصوم بچوں کے ہاتھوں میں مارا جا رہا ہے۔ بات کیا ہے میرے دوستو؟ بات یہ ہے، نہ کسی فرعون سے ڈرنے کی ضرورت ہے، نہ کسی شداد سے ڈرنے کی ضرورت ہے، ہم جس ذات سے ڈرتے ہیں وہ طاقت والی ذات ہے رب العالمین کی، وہ قوت والی ذات ہے رب العالمین کی، جس پر ہمارا ایمان ہے۔ جب تک یہ ایمان ہمارے دلوں میں رہے گا، نہ مودی ہمیں ڈرائے گا، نہ شاہ ہمیں ڈرائے گا، نہ یوگی ہمیں ڈرائے گا۔ آپ بتائیے، ہمان فرعون تو نہیں ہے، یہ تو اپنی تاریخ کو اچھی طریقے سے نہیں جانتے، ان کو اپنا دھرم اچھی طریقے سے نہیں معلوم۔ کل آپ نے ایک ٹویٹ دیکھا ہوگا جو میڈیا کے اوپر گشت کیا، یوگی جی کہہ رہے ہیں مسلمانوں قیامت ابھی آنے والی نہیں ہے، یہ کیا جملہ ہے؟ نمرود نے یہی کہا تھا، شداد نے یہی کہا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے کیا حشر کر دیا ان کا، کیا حشر کر دیا ان کا۔ دوستو، ہمیں نہ مودی سے ڈرنا ہے، نہ یوگی سے ڈرنا ہے، نہ موہن بھاگوت سے ڈرنا ہے، تاریخ کے اعتبار سے تو یہ بڑے کمزور لوگ ہیں جو ہمارے سامنے کھڑے، ان کو خدا پر، اس کی طاقت پر بھروسہ نہیں ہے، ان کو قوت اور بازو طاقت پر ان کا اعتماد ہے۔ آپ مجھے بتاؤ، آزادی کی جنگ کے بعد جو قوم 70,000 فسادات اپنے سر پر لی ہے، کیا وہ قوم ختم ہو گئی؟ پڑھ کر دیکھو، اگر آپ تاریخ نہیں پڑھتے تو تاریخ پڑھ کر دیکھو، 1947 کے بعد سے لے کر کل تک جو فساد ہوا، اس فساد کو اگر ملا لیا جائے تو ملک میں 75,000 فسادات کروائے گئے مسلمانوں کے خلاف۔ کیا ہوا؟ مسلمان ختم ہو گئے؟ نہیں۔ کیا آگے دلی جلایا جائے گا، یو پی جلایا جائے گا؟ اب ہمارے حیدرآبادیوں کو بڑا ڈر لگا، لوگ اناج گھر میں اسٹاک کر رہے ہیں، حالات بگڑ جائیں گے تو کیا مسلمان ختم ہو جائیں گے؟ عجیب لوگ ہیں، عجیب لوگ، عجیب لوگ۔ یہ بشارت ہے اللہ کی طرف سے کہ اس ظلم و ستم کے بعد جو صبح طلوع ہوگی ہمارے معصوم بچوں کی، وہ صبح مسلمانوں کے انقلاب کی صبح ہوگی، وہ صبح مسلمانوں کے انقلاب کی صبح ہوگی۔ آپ مجھے بتاؤ، جب ملک میں 7 کروڑ تھے، 50,00,000 جان دے کر ملک کو آزاد کروائے، اور آج 18 کروڑ ہیں، 1 کروڑ قتل بھی کر دیے جائیں گے، اللہ کی کبریائی کی قسم، آنے والے 50 سالوں کے اندر یہ 18 کروڑ 36 کروڑ ہو جائیں گے۔ یہ مجدہ ہے اللہ کا۔ آج دلت لوگ انتظار کر رہے ہیں، پسماندہ طبقات انتظار کر رہے ہیں، ذرا نم ہو تو یہ مٹی، بڑی سرغیز ہے ساقی، یہ دلت قوم اسلام میں داخل ہوگی۔ پہلے ہم نے غلطی کی اور اب غلطی نہیں کریں گے۔ آئیں، میرے خطبے کا ایک اور پہلو ہے،
جو آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا وہ یہ ہے, پوری میڈیا کل تک این پی آر کے نام سے ہم کو ڈرائی اور آج کرونا وائرس کا واویلہ کیا جا رہا ہے. آپ مجھے ایک سوال کا جواب دیجئے, 130 کروڑ لوگوں میں اگر 100-200 لوگوں کو کرونا وائرس ہوا تو کوئی حیرت کی بات نہیں ہے. کرونا وائرس سے 100-200 آدمی مرتے ہیں کوئی حیرت کی بات نہیں ہے. کیوں کیوں حیرت کی بات نہیں ہے؟ گجرات میں 2000 مر گئے تو حیرت نہیں ہوئی, دلی میں 100 مر گئے تو حیرت نہیں ہوئی, یو پی میں 125 لوگوں کو مار دیا گیا تو حیرت نہیں ہوئی. تعجب کی کیا بات ہے؟ گجرات میں مرے ہم کو تعجب نہیں ہے, چونکہ وہ 2000 مرے انشاءاللہ 10 سال میں 20,000 ہو جائیں گے انشاءاللہ. نہیں, بات اصل یہ ہے کہ ملک کے جو موجودہ حالات ہیں ان حالات سے توجہ ہٹانے کے لیے آج کرونا وائرس کا کھیل ہمارے سامنے کھیلا جا رہا ہے. دلی سے تمہاری نظر ہٹ جائے, یو پی سے تمہاری ہٹ جائے, این پی آر سے تمہاری توجہ ہٹ جائے, سب لگا کر پھر رہے ہیں. اللہ کے بندو سنو, 5 وقت وضو کرو. میں میری بات نہیں کہہ رہا ہوں, اللہ کی قسم یہ میری بات نہیں. پچھلے دنوں میں غیر مسلموں کی ایک کانفرنس میں گیا تھا, لائنز کلب دعائیہ اجتماع رکھا تھا, میں بھی گیا تھا. وہاں یشودا ہاسپٹل کے ایک ڈاکٹر آ کر کیا کرنا چاہیے ایکسپلین کرنے لگے. وہ کیا ہے, کہا تم ہاتھوں کو جبھی بھی گھر میں آؤ ایسے ایسے دھو. میں نے کہا سبحان اللہ سبحان اللہ, آ رہے ہیں یہ لوگ ادھر. اس کے بعد وضو کا جو طریقہ ہوتا ہے وہ سارے کا سارا انہوں نے بتایا. کانفرنس ختم ہوئی, ناشتے پر ہم لوگ کھڑے ہوئے تھے تو ایک بڑے برہمن زادے آئے, ملے, مل کر کہنے لگے صاحب کچھ بھی بولو, دین آپ کا ہے, طریقہ آپ کا ہے, 5 وقت جو وضو کرتے ہیں آپ, کوئی وائرس آپ لوگوں کے پاس نہیں رہتا. سبحان اللہ, آؤ مسجدوں کی طرف. کرونا وائرس سے ڈر رہے ہو؟ نہیں, تم ڈرو گے تو بھی مرو گے, تم حفاظت کرو بھی تو مرو گے. کیوں؟ تمہاری موت لکھی ہوئی ہے. اب نئی تعبیر, ہاتھ سے ہاتھ نہیں ملانا, ہاتھ سے ہاتھ نہیں ملانا, بلکہ لوگوں کو اب سلام کیسا کرنا, سلام علیکم, نمسکار, آداب, ایسا کر لینا ہاتھ سے ہاتھ. ہمارے پاس کم علم مسلمان دوست اور بھائی بھی جو ہے یہ حرکتیں کر رہے ہیں. بعد آ جائیے, ہمارے نبی نے کہا تصافہ یذہب الغل, مصافحہ کرو سینوں کا کینہ کم ہو جائے گا. سبحان اللہ وبحمدی, کیا نبی کی بات غلط ہے؟ نہیں, ڈرے گا وہی جس کا موت کا ڈر ہے. میں ڈروں گا نہیں چونکہ مجھے موت کا ڈر نہیں ہے. میں آج بھی زندہ ہوں, کل بھی رہوں گا, آج بھی مرنے والا ہوں, کل بھی مر جاؤں گا, میرا عقیدہ یہ ہے. تو میرے دوستو, آج حالات کے رخ کو بدل کر میڈیا آپ کی توجہ ہٹانا چاہتا ہے. اپنی توجہ کو کرونا وائرس کی طرف مت لے جاؤ, ہماری توجہ ملک کے حالات کی طرف رہے, دیش کے حالات کی طرف رہے. ایک اور بات میں آپ کے سامنے رکھ دوں گا, سوچو ذرا ٹھنڈے دل سے, شاید میری بات میں آپ کو کوئی بات مل جائے. ان حالات سے گھبرانا کیا ہے؟ گھبرانا ہم کو نہیں ہے. 130 کروڑ میں ہم 14% ہیں, 130 کروڑ میں ہم 14% ہیں, 80% اپنے آپ کو ہندو کہنے والے ہیں. ہم سے ان کو ڈر آ رہا ہے, اقلیت سے اکثریت کو ڈر آ رہے ہیں. عجیب بات, عجیب فلسفہ ہے, مسلمان ایسا کریں گے, مسلمان ایسا کریں گے, مسلمان. فلسفہ کیا ہے ذرا فلسفہ سمجھو,
فلسفہ یہ ہے کہ ملک میں 70 سال سے مسلمان پچھڑا ہوا ہے، پچھڑا ہوا رہے گا۔ یہ سوچ کے رکھ لو، مسلمان مظلوم ہے، مسلمان مظلوم رہے گا، اور مسلمان محنت کا شہر، پنکچر جوڑ کر وہ گھر چلانا جانتا ہے، وہ میکانزم کر کے گھر جلانا جانتا ہے، وہ ڈرائیونگ کر کے گھر جلانا چاہتا ہے، وہ ٹھیلا بنڈی پہ کاروبار کر کے گھر چلانا جانتا ہے۔ مسلمان محنت کش ہے، کسی کا محتاج نہیں ہے، نہ 4% چاہیے نہ 12% چاہیے، سب رکھ لو۔ لیکن غور کرو، غور کرو، آج ہندوؤں کو ہندو مذہب سے دل لگا کر ان کے حقوق کو سلب کیا جا رہا ہے۔ نقصان ہمارا نہیں ہے، ہمارا کوئی نقصان نہیں ہے، نقصان دلتوں کا ہے، نقصان او بی سی کا ہے، بہوجن سماج کا ہے، سکھوں کا ہے، جین کا ہے، پارسیوں کا ہے، چونکہ ملک کے 50% حقوق تو ان کے حق میں ہیں، ہمارے حق میں حقوق نہیں ہیں۔ ہر روز 10 کروڑ لوگ ملک میں بھوک مری سے رات گزارتے ہیں، پاکا کشی میں 10 کروڑ لوگ رات گزارتے ہیں، ہمارا 14% تناسب نکال لیا جائے تو کتنے مسلمان ہوں گے؟ 10 کروڑ کا کتنے فیصد، 10 لاکھ مسلمان بھوکے سو رہے ہیں، سونے دو۔ لیکن غور کرو، 90% بھوک مری میں مرنے والے غیر مسلم ہیں۔ حکومت اپنی ناکامی کو مسلمانوں کی آڑ میں چھپانا چاہتی ہے، وہ اعلیٰ تعلیم نہیں دے سکتی، وہ لوگوں کو غذا نہیں دے سکتی، وہ لوگوں کو نوکریاں نہیں دے سکتی، وہ وکاس نہیں دے سکتی۔ اپنی ناکامی کو چھپانے کے لیے مسلمانوں کا سہارا لیا جا رہا ہے، مسلمانوں کی آڑ لی جا رہی ہے۔ ہم کو ڈرنے کی کیا بات ہے، ہم کو ڈرنے کی کیا بات ہے؟ آج پورا ملک میں احتجاج کرنے والی قوم مسلمان، مسلمانوں دلتوں کو گھر سے نکالنے کی حکمت عملی اختیار کرو، سکھوں کو گھر سے سڑک پر لانے کی حکمت عملی اختیار کرو۔ کوئی دلت سڑک پر آنے کے لیے تیار نہیں ہے، کوئی جین سڑک پر آنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ کیوں؟ ہندو مذہب کی آڑ میں ان کو اعتماد دلا دیا گیا، اعتماد دلا دیا گیا۔ میں آج کے اس خطبے میں جو پیغام آپ کو دینا چاہتا ہوں وہی پیغام ہے، حنین میں بھی مدد اللہ نے ہماری کیا، بدر میں بھی اللہ نے مدد کیا، احد میں بھی اللہ نے ہماری مدد کیا، قدم قدم پر اللہ سبحانہ و تعالی نے ہماری نصرت و مدد کیا، لہذا ہم اللہ کے ساتھ رہیں۔ خطبہ اولا کے اندر آخری بات جو مجھے کہنی ہے، اچھی طریقے سے اس بات کو اپنے دماغ میں بٹھا لو۔ بات کیا کرنی ہے؟ حضرت عمر فاروق کے زمانے میں ایک جنگ ہوئی جس کا نام تھا یرموک کی جنگ، جنگ یرموک۔ اس جنگ میں مسلمانوں کی تعداد 40,000 تھی اور رومی لشکر کی تعداد 2,40,000 تھی، 2,40,000۔ لیکن ہوا کیا؟ رومی ہار گئے، ہرقل میدان چھوڑ کر بھاگ گیا، سر پر ہاتھ لگایا ہوا بیٹھا، اپنے لشکر کو بلایا اور اپنے لشکر کو معطوف کیا، کہا اتنے تیاری کے باوجود ہم ہارے کیسے؟ جائزہ لیا، ایک نہیں بوڑھا کھڑا ہوا، بادشاہ سے کہا، بادشاہ مسلمانوں میں ہم میں تھوڑا فرق ہے، ہم ان کو ہرا نہیں سکتے۔ کہا وہ کیا ہے؟ اب سنو وہ کیا کہتا ہے۔ وہ رات کو جاگ کر تہجد کی نماز پڑھتے ہیں، دن کو روزہ رکھتے ہیں، آپس میں عدل و انصاف کرتے ہیں، اس کے مقابلے میں ہم شراب پیتے ہیں، زنا کرتے ہیں، حرام کاری کا ارتکاب کرتے ہیں،
حد شکنی کرتے ہیں، ظلم کرتے ہیں، ناپسندیدہ کاموں کا ہم حکم دیتے ہیں، اسی لیے آج ہم ذلیل اور خوار ہیں، بات کچھ بھی نہیں۔ اس واقعے سے سیکھنا کیا ہے؟ سیکھو میرے دوستو، دو رکعت سے ہی قیام اللیل کرو، تمہارے لیے طاقت ہے۔ نفل نمازوں کا اہتمام کرو، تمہارے لیے طاقت ہے۔ نفل روزوں کا اہتمام کرو، تمہارے لیے طاقت ہے۔ اسی میں طاقت ہے۔ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ عدل و انصاف کرو، اسی میں تمہارے لیے طاقت ہے۔ ہم کو ان لوگوں سے لڑنے کے لیے محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ ریاضت اللہ کے سامنے کرو، پھر ہاتھ اٹھاؤ، پھر آسمان کے فرشتے کیسے نازل ہوتے ہیں دیکھو۔ یہی اللہ تعالیٰ چاہتا ہے، یہی اللہ تعالیٰ چاہتا ہے۔ کیا کرو گے؟ 15 کاغذ بنا لو، کوئی بچا نہیں۔ رشیدہ بی بی کا ذکر آیا ابھی اخبار میں، 100% 100% پرفیکٹ کاغذات، کہاں گئی؟ ڈیٹینشن کیمپ میں۔ چاہو محنت کر، کاغذ بنانے سے کچھ نہیں ہوگا۔ اللہ کو اپنا بناؤ، اللہ کو اپنا بناؤ، یہی طاقت ہے۔ چین میں کرونا وائرس آیا، آج حکومت کہہ رہی ہے کہ مسلمانوں ہمیں معاف کرو، اللہ سے دعا کرو۔ گیا ظلم، کہاں گیا چین کا ظلم؟ یہ عذاب ہے ان کے حق میں، یہ عذاب۔ اگر تم اللہ والے بن جاؤ گے، کل یوگی جی تمہارے گھر آئیں گے، بولیں گے میرے سے غلطی ہو گئی، بابا رحم و کرم کی درخواست کرو اللہ سے۔ یہ وقت آئے گا، امیت شاہ تمہارے گھر پہ آئے گا، مودی تمہارے گھر پہ آئے گا، موہن بھاگوت تمہارے گھر آئے گا۔ شرط یہ ہے کہ تم اللہ والے بن جاؤ، تم اللہ والے بن جاؤ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، الہ العالمین ہم سب کو شعور کی زندگی نصیب فرما، اے اللہ بے شعوری کی زندگی سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ اے اللہ تو جب تک زندہ رکھ اسلام پر رکھ، جب ہمارا خاتمہ ہو ایمان پر ہو۔ یا رب العالمین تو ہمارے حال پر رحم و کرم کا معاملہ فرما، اے اللہ ظالموں کا سربناش فرما، اے اللہ مشرکین سے ہم سب کو نجات عطا فرما، اے اللہ ہمارے ساتھ اپنی نصرت اور مدد کو شامل حال رکھ۔ اے اللہ ہماری نادانی کو تو معاف فرما دے، اے اللہ ہماری بے شعوری کو تو معاف فرما، الہ العالمین شعور کی زندگی نصیب فرما۔ یا رب العالمین تو رحم و کرم کرنے والا ہے، ہمارے حال پر رحم و کرم کا معاملہ فرما۔ دلی کے مسلمانوں کی مدد فرما، یو پی کے مسلمانوں کی مدد فرما، کشمیر کے مسلمانوں کی مدد فرما، اے اللہ پورے ہندوستان میں امن و امان کی فضا کو ہموار فرما۔ اے اللہ وہ دلت جو ہمارے ہم نوا ہیں، اے اللہ ان کو ہدایت عطا فرما، ان کے دلوں میں ہماری محبت ڈال دے۔ اے اللہ اہل کتاب کے دلوں میں ہماری محبت ڈال دے۔ اے اللہ ہم سب کو تیرے در کا بھکاری بنا لے۔ اے اللہ در در کی بھیک سے حفاظت فرما۔ اے اللہ جب تک زندہ رکھ اسلام پر رکھ، جب ہمارا خاتمہ ہو ایمان پر ہو۔ اقول قولی ھذا، استغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیک۔ ان الحمد لله لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا، ما بعد، اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ان الله ملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وصلي وسلم على جميع الانبياء والمرسلين والملائكه المقربين والصحابه رضوان الله عليهم اجمعين، اللهم انصر من نصر الدين واقذل من قتل الدين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك المخلصين، ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا
وَقُرَّةَ آئِنْ وَجَانَّ الْمُتَّقِينَ إِمَامًا يَا حَيُّ يَا قَيُّومْ بِرَحْمَتِكَ نَسْتَغِيثْ يَا حَيُّ يَا قَيُّومْ بِرَحْمَتِكَ نَسْتَغِيثْ يَا حَيُّ يَا قَيُّومْ بِرَحْمَتِكَ نَسْتَغِيثْ اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء حسبنا الله ونعم الوكيل فنعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم ربنا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم منزل الكتاب سريع الحساب واهزم الأحزاب اللهم اهزمهم اللهم اهزمهم وانصرنا عليهم اللهم اهزمهم اللهم زلزلهم اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المخلصين رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا وقرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اشف مرضات المسلمين اللهم اشف مرضات المسلمين اللهم اشف مرضات المسلمين اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافه واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم ونقهم من فتنة القبر وعذاب النار واعلموا عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما